बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गोंदल। आज 9 नवंबर है साल 2020। बुग़्ज़ इमरान में अंधा हामिद मीर आज फिर रुसवा हुआ है। शरीफ और ज़रदारी माफिया की ग़ुलामी उसको किस तरह महंगी पड़ी है, इसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन आज 9 नवंबर है और डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के यौम पैदैश है और हम उनको खराज अकीदत पेश करते हैं। वो मुफ़क्कर पाकिस्तान है। वो हकीकत में बहुत ही गहराई के अंदर उन्होंने जो शायरी की है, जिस तरह लोगों के अंदर इनकलाबी रूह बेदार की है, इस तरह के बहुत कम शोरा और इनकलाबी लीडर दुनिया के अंदर पैदा हुए हैं। इस वक्त भी इकबालियात पर जितना लिखा जा रहा है, जितना इसको पढ़ा जा रहा है, और मगरबी दुनिया के अंदर भी कई लोगों ने इस पर PhDs की हैं, सैकड़ों किताबें इस पर लिखी जा चुकी हैं। इकबाल अकेडमी लाहौर के अंदर आप जाएं तो आप दंग रह जाते हैं। वहाँ पर डॉक्टर तैर हमीद तनोली साहब डिप्टी डायरेक्टर हैं। बहुत ही रिसर्च हो रही है, बहुत ज़्यादा अहम काम है। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए और पाकिस्तान के लिए और मुस्लिम उम्मा के लिए उनकी कोशिशों को कबूल फरमाए। आज हामिद मीर, आपको इल्म है, मैं अक्सर इनका जिक्र करता हूँ, सलीम साफ़ी, हामिद मीर, गरीदा फ़ारूकी, आसमा शराजी, सुहेल वड़ैच, ये तबका मलामतिया है और ये वो लोग हैं जो बेसिकली इंटेलेक्चुअल करप्ट, मैं इनको कहता हूँ। और ये आप भी इसको समझते हैं, कोई ज़ाती बुग़्ज़ और अनाद भी नहीं है। लेकिन जब ये तहरीर लिख रहे होते हैं या प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो इनकी मुनाफकाना और दोहरा मयार ये ज़ाहिर करता है कि ये रियासत मुखालफ बयानिया जो भी होगा उसको ये प्रमोट करेंगे और उसके लिए जो भी इनको कीमत चुकानी पड़ी, खा उसका इंडिया रा डायरेक्ट फंडिंग कर रही हो या उसका ताल्लुक इसराइल से हो, अमेरिका से हो, लेकिन इन्होंने रियासत मुखालफ बयानिया के साथ खड़े होना है और कभी भी पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं उनकी तारीफ नहीं करनी, बल्कि उनसे बुग़्ज़ का इजहार करना है। ये अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क एक बहुत बड़ा तबका है जो पाकिस्तान को बदनाम करने की मुसलसल कोशिशें करता रहता है। फिर ये वो लोग हैं जो कभी भी, अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान चले, अगर 100 में से वो 80 काम दुरुस्त नहीं कर रहे, 20 तो अच्छे कर रहे होंगे इनके नज़दीक भी, तो वो 20 को कभी भी जिक्र नहीं करेंगे, बल्कि ये 80 को हाईलाइट करेंगे और इस तरीके से बताएंगे कि ये वज़ीर आज़म तो नाअहल है, नखट्टू है। लेकिन जो इससे पहले शरीफ और जरदारी माफिया थे, उन्होंने मुल्क को बड़ा खुशहाल बनाया, लोग सही चल रहे थे, मीडिया आज़ाद था, मामलात अच्छे जा रहे थे। ये इनकी तारीखी बददियानती है जो आज के कालम के अंदर भी उन्होंने जिक्र की है। इस कालम की तफसीलात बड़ी आम है और आखिरी हिस्सा इसका बहुत आम है, इसलिए आप इसको ज़रूर समाअत करें। लेकिन इसके साथ ही जो लोगों ने इसकी क्लास ली है सोशल मीडिया पर कि किस तरह की बददियानती और शरीफ और जरदारी के हवाले से नरम गोशा रखने वाला, बल्कि उनका जो है वो जैसे ज़ाती मुलाजम टाइप लोग होते हैं, इस तरह के सहाफ़ती तबके से ये ताल्लुक़ रखता है, तो बहुत बड़ी रुसवाई उसको मिली है। अब ये आज इसने बेसिकली जो है वो डोनाल्ड ट्रंप पर एक कॉलम लिखा है रोज़नामा जंग के अंदर, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप का जिक्र करके असल में जो टारगेट किया है वो मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान को किया है। और मज़े की बात यह है कि जरदारी और जो नवाज शरीफ हैं उनके हवाले से इसने क्या जिक्र किया है वो भी मैं आपको तफसील से बताऊंगा। अब ये इसका कालम का उन्वान है गुड बाय घुमंडी। कहता है बदतमीज, गुसीला, जिद्दी, घुमंडी और मुतासब, लेकिन अपने हामियों का हीरो, जिसने सियासी मुखालफिन को गद्दार करार दिया या नफरत की सियासत करने वाला डोनाल्ड ट्रंप। ये वो कहता है कि पहला अमरीकी सदर है जिसने सियासी मुखालफिन समेत टीवी चैनल्स और अखबारात को 25 गद्दारी के इल्ज़ामात लगाए और CNN पर फेक न्यूज़ का इल्ज़ाम लगाया। लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप ने मुसलसल कहा कि मैं जीत रहा हूं, मैं इलेक्शन जीत गया हूं, तो इस साल की यह सबसे बड़ी फेक न्यूज़ बनी। 2020 में इलेक्शन अपनी फतह का पहले ही ऐलान कर दिया और वो कहते हैं कि ट्रंप सिर्फ एक फर्द नहीं बल्कि एक रवैये का नाम है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ट्रंप जैसे लोग इख्तियार पर बुराजमान। ये आप गौर से सुनिएगा किस तरह ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को इस पर्दे में टारगेट कर रहा। हालांकि जरदारी, नवाज शरीफ और इस तरह के लोगों को भी कर सकता रहा, लेकिन ये इसका वो जाती बुग़्ज़ अनाद है कि इसको कभी मुंह नहीं लगाता इमरान खान, और ये इसका अपनी खबासत बातनी का इजहार करते हैं। जिस तरीके से वो कहते हैं कि लोग इख्तियार पर बुराजमान है, बाकी दुनिया के अंदर भी जहां सियासी मुखालफिन पर बगैर सबूत के गद्दारी के इल्ज़ामात लगाए जाती हैं, आज़ादी इदारे राय को दबाना, मजहबी, नस्ली, लिसानी तासुबात पर मबनी अक़लियतों के हकूक़ को पामाल करना और मुआशरे को तकसीम करते हैं। अब ये कह रहा है कि बगैर इल्ज़ाम के गद्दारी के इल्ज़ामात लगाते हैं, टारगेट इसका है इमरान खान। अब मुझे बताइए
کہ جو ابھی نواز شریف کا بیانیہ ہے جب وہ پرائم منسٹر تھا اور اس وقت اس کی زبان نہیں ہلی، جب اس کو ڈیل کی کوشش کی گئی وہ ڈیل لے رہا تھا، اس دوران اس کی وہ انقلابی فکر سوئی رہی، اس کی بیٹی اس کا ٹویٹر اکاؤنٹ خاموش رہا، وہ بیرون ملک جعلی بیمار چلا گیا، اور اس کے بعد جب ان کو ڈیل اور ڈھیل نہیں ملی تو وہ ریاستی اداروں کو ڈی جی آئی ایس پی آر کو، ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ تو ان کو جو عرصہ وہ خاموش رہے، وہ کیوں خاموش رہے، وہ کیوں نہیں بولے، اس کا ذکر نہیں کریں گے، بلکہ اب یہ کہتے ہیں کہ جو آپ ان لوگوں پر غداری کے الزامات لگا رہے ہیں، ان کی حرکتوں کو بھی ذکر نہیں کر رہے، جو انہوں نے ملک کے ساتھ بے وفائی کی، جو چوری کی، ڈکیٹی کی، منی لانڈرنگ کے باقاعدہ ناقابل تردید شواہد جو ہے وہ آصف زرداری کے خلاف موجود ہیں، وہ احتساب عدالت میں پیش کر چکا ہے نیب۔ اسی طرح شہباز شریف کے خلاف ناقابل تردید شواہد، ٹرانزیکشن، سارا ٹیٹیز ریکارڈ وہ موجود ہیں، وہ بھی اس طبقہ ملامتیہ کے جو صحافی ہیں بغض عمران سے بھرے ہوئے، ان کو نظر نہیں آیا، اور غداری کے الزامات جو ہیں بغیر ثبوت کے کہہ رہے ہیں۔ بھئی ان کی جو شوگر ملز ہیں، رمضان شوگر مل، وہاں سے انڈین ایجنٹس پکڑے گئے، گلبوشن یادیو پکڑا گیا، اس نے کبھی نام نہیں لیا، وہ انڈیا میں گیا، کشمیری حریت رہنماؤں سے ملاقات کرنے سے اس نے انکار کر دیا، وہاں کا سفارت خانے کو کہا کہ آپ نے زیادہ جو ہے وہ ہلکا ہاتھ رکھنا ہے، زیادہ حاوی ہاتھ نہیں رکھنا، اور آپ نے ٹارگٹ نہیں کرنا مودی کو۔ یہ ساری چیزیں کیا آپ کہتے ہیں نا لا کے اندر سرکمسٹانشل ایویڈنس، ڈائریکٹ ایویڈنس نہیں ہے، لیکن حالات و واقعات کی ایویڈنس تو موجود ہے کہ وہ کس طرح مودی اور اس کا یار ہے، لیکن یہ باتیں ان کو نظر نہیں آتی چونکہ بغض عمران اور بغض جنرل باجوہ ان کے اندر بھرا ہوا ہے۔ ٹرمپ کی طرح کے لوگ صرف جھوٹے وعدے کرتے ہیں، عوام کو ظلم و ناانصافی اور مہنگائی سے نجات کے خواب دکھاتے ہیں، حکمران بننے کے بعد ظالم بن جاتے ہیں۔ اب یہ وہ کہنا چاہتے ہیں، پھر اپنے مخالفین پر کرپشن، اپنی نااہلی اور کرپشن چھپانے کے لیے الزام لگاتے ہیں، کرپشن ثابت نہ ہو سکے تو حب الوطنی کارڈ استعمال کرتے ہیں یا سیاسی مخالفین کو ملک دشمن قرار دیتے ہیں۔ ٹرمپ نے براک اوباما کو غدار قرار دیا، ملک دشمن قرار دیا، اور یہ اوباما نے گورے اور کالے لوگ اکٹھے کیے، اس نے تقسیم کیے۔ اب یہ اوباما اور اس کا کمپیریزن کر کے بتانا یہ چاہتا ہے کہ نواز شریف اور زرداری وہ سب کے ساتھ مفاہمت کے ساتھ چلتے تھے، ساری جماعتوں کو ساتھ لے کر چلتے تھے، لیکن عمران خان ان جماعتوں کو ساتھ لے کر نہیں چلتا، ان پر الزامات لگاتا ہے، اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس طریقے سے بیان کر رہے ہیں۔ اس کو بڑی تکلیف ہے، یعنی اتنی آپ سمجھیں کہ بلاول اور مریم کو تکلیف نہیں ہے اپنے جو پاپا ہیں ان کی چوری اور کرپشن پر جو کچھ ہو رہا ہے، لیکن وظیفہ خور جو صحافی جو بدماشیہ کے پالتو تھے ان کو سب سے زیادہ جو ہے اس پر تکلیف ہے، اور وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ نے نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ پر غداری کا الزام لگا دیا، ان کی دیکھا دیکھی کئی ملکوں میں میڈیا کو دبانے کی کوشش کی، لیکن میڈیا کو دبانے والا ٹرمپ آج خود نشان عبرت بن گیا۔ وہ بتانا چاہتے ہیں کہ عمران خان میڈیا کو دبا رہا ہے، اور اگر عمران خان میڈیا کو دبائے گا تو پھر عمران خان بھی نشان عبرت بن جائے گا۔ یعنی حکومتیں بنانے والے، گرانے والے حامد میر سلیم صحافی اور اس طبقہ ملامتیہ کے صحافی ہیں جو ان کو ساتھ لے کر نہیں چلتا، جو ان کو ہوائی جہازوں پہ نہیں سفر کرواتا، ہیلی کاپٹر میں ساتھ نہیں رکھتا، یا سرکاری خرچے پر حج نہیں کرواتا، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ نشان عبرت بن جائے گا۔ انشاءاللہ تم جیسے جو صحافی ہیں، جو جھوٹے، بددیانت، خائن اور کرپٹ لوگوں کے محافظ ہیں، آپ انشاءاللہ لوگوں کا شعور بیدار ہو رہا ہے، آپ نشان عبرت بنیں گے۔ لوگ دیکھیں گے کہ اس طرح کے لوگ صحافت کے اوپر جو ہے گھسے ہوئے تھے، اور وہ صحافت کے نام پر بدنما داغ تھے۔ صادق خان میر لندن پر تنقید کی ٹرمپ کا، اس کا ذکر کیا، اور ساتھ ہی اوباما کے دور کا کچھ ذکر کیا، لیکن میں آخر میں آپ کو تھوڑا بتاؤں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ نے دھاندلی کا الزام لگایا، اور ممکن ہے ٹرمپ کنٹینر پر بھی چڑھ جائے، اور مگر وائٹ ہاؤس سے نکلنے کے بعد جھوٹ بولنا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا، ناممکن ہو جائے گا۔ کنٹینر کی بھی مثال دی ہے، اور کہتے ہیں آخری حصہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جھوٹ نے دنیا کو تقسیم اور غیر محفوظ کیا۔ وقت آ گیا ہے کہ میڈیا دنیا کے ہر خطے میں ٹرمپ جیسے جھوٹوں گھمنڈیوں کے سامنے سینہ تان کر کھڑا ہو جائے، اور ان کا جھوٹ بے نقاب کر کے عوام کے سامنے رکھے، اور ایسے بدتمیزوں سے اور گھمنڈیوں سے نجات دلائے۔ اب یہ بدتمیز اور گھمنڈی کہنا چاہتا ہے، لیکن اس کا نام لینے کی جرت نہیں ہے،
اور یہ بات اس طریقے سے کر رہا ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کتنی مرچیں اس بیچارے کو لگی ہیں، اور اس طرح کے جتنے لوگ ہیں صحافت کے اندر گھسے ہوئے، ان کو کس طرح کی بے شرمی اور بے حیائی پر بھی وہ بالکل جو ہے وہ مظاہرہ کرتے ہیں، اور جب ان پر تھوڑی تنقید کریں تو وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو یہ سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، پی ٹی آئی کے، یہ دوسرے، یہ ہمارے اوپر لگے ہیں۔ اور آخر کے اندر جس طرح کی اس نے زبان استعمال کی ہے اور بدتمیزوں سے بات کی ہے، تو اب بدتمیز تو بھئی آپ سے بڑا ہے کوئی نہیں، جو صحافت کے لبادے میں گھسے ہوئے ہیں۔ تو یہ اس سے اندازہ کرنا چاہیے، اگر تو چور اور کرپٹ لوگ وہ شور مچا رہے ہیں سیاسی طور پر، تو آپ سمجھیں کہ عمران خان کی ڈائریکشن درست ہے، اور اگر وظیفہ خور اور پالتو قسم کے صحافی اگر وہ تنقید کر رہے ہیں، عمران خان کو برا کہہ رہے ہیں، اور آصف زرداری اور شریف مافیا جو ہے اس کی پروٹیکشن کر رہے ہیں اور ان کی چوری اور کرپشن پر بات نہیں کر رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ خیانت اور بددیانت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور ان کی دم پر پاؤں آیا، لیکن یہ انشاءاللہ ناکام ہوں گے۔ اور اس کالم پر جو اس طرح کے رد عمل کا اظہار کیا گیا، جس طرح اس کی رسوائی ہوئی ہے، اس سے بڑھ کر یہ طبقہ ملامتیہ انشاءاللہ ہمیشہ رسوا ہوتا رہے گا، اور پاکستان ترقی کی طرف بڑھتا جائے گا۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔